बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। तकरीबन 29 बरसों के बाद पाकिस्तान में कोई भी इंटरनेशनल वर्ल्ड लेवल जो चैम्पियनशिप है, या कहना चाहिए कि इतना बड़ा इवेंट पाकिस्तान के अंदर आया है खेलों का, और वो क्रिकेट चैम्पियंस ट्रॉफ़ी है जिसका पाकिस्तान मेज़बान है। और आज पहला मैच जो है वो हो रहा है इस वक्त। गो के पाकिस्तान की टीम की बहुत अच्छी इस वक्त कारकर्दगी नज़र नहीं आ रही, मगर हमें उम्मीद रखनी चाहिए। और ये वो खेल है जो कि पाकिस्तान को, पाकिस्तानियों को आपस में जोड़ता है। बलूचिस्तान में बैठे हुए, खैबर पख्तूनख्वा में बैठे हुए, गिलगित बल्तिस्तान में बैठे हुए, कश्मीर में बैठे हुए, पंजाब में बैठे हुए, सिंध में बैठे हुए पाकिस्तानी शायकीन, उन सब के दिलों की धड़कन पाकिस्तान का क्रिकेट मैच या क्रिकेट जो है वो बन जाती है। तो ये वो खेल है जो हमें जोड़ता है, और इसके लिए हमें दुआ भी करनी है, दुआ भी करनी है। अब ये गेम आ गया है यहाँ पे वापस, ये इवेंट आ गया है। पाकिस्तान इंशाल्लाह जीतेगा। सबकी दुआएं पाकिस्तान और ग्रीन शर्ट्स के लिए है। एक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ जो पॉलिटिकल हमारी इनिंग है उसमें भी आप देखते हैं कि 2020 होता है, उसमें 50 ओवर्स का मैच भी, टेस्ट मैच भी चलता है। तो पाकिस्तान की सियासत असल में एक टेस्ट मैच है, जिसमें कि कभी T20 है और कभी जो है वो आपका 50 ओवर्स का मैच भी आ जाता है, वनडे आ जाता है। इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है उसमें ईद के बाद कहा जा रहा है कि T20 में दाखिल होगा, यानी कि पाकिस्तान की अपोजिशन जो जमातें हैं वो मिल के कोई इत्तेहाद बना सकती हैं, और उसको शायद इम्कान इस बात का हो सकता है, अभी तक इसकी इत्तला नहीं आई कि मौलाना फजल रहमान साहब उसको लीड करें। तो क्या वो जो इनिंग है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, चूँकि उसकी रूह रवा है, वो उसको आगे लेके चल पाएगी, ये इत्तेहाद बन पाएगा, ये चैम्पियनशिप जो है, इसकी ट्रॉफ़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत पाएगी, और वो जीतेगी तो क्या करेगी? ये बहुत सारे सवालात हैं जिसके ऊपर हमने आज के इस प्रोग्राम में बात करनी है। और फिर इस टीम के कप्तान जो है, क्या मौलाना फजल रहमान साहब हो सकते हैं, इसके ऊपर भी बात करनी है। इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि इस वक्त जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसके अंदर आज इरफान सिद्दीकी साहब की मुलाकात हुई है नवाज शरीफ साहब से, और नवाज शरीफ साहब ने जो कि पिछले कुछ दिनों से मुतहरिक नज़र आ रहे हैं, इससे पहले वो पाकिस्तान की सियासत में नज़र नहीं आए। 1 साल के बाद तकरीबन वो मुतहरिक हुए हैं, और उसमें उन्होंने जो बातें की हैं इलेक्शंस के 1 साल के बाद, उसमें उन्होंने ये कहा है कि एक गिरोह संजीदा मुज़ाकरात और सियासी अफ़ाम व तफ़हीम की सलाहियत ही नहीं रखता, यानी उनका इशारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब है। तो इसका मतलब ये है कि बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि फ़ैसला नवाज शरीफ साहब करेंगे कि मुज़ाकरात होने या नहीं होने। क्या नवाज शरीफ साहब की आज की इस गुफ्तगू से ये मतलब लेना चाहिए कि मुज़ाकरात के दरवाज़े, मुज़ाकरात के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खुले थे वो बंद हो गए? इसके ऊपर बात करेंगे। फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये जो मसनूई सियासी बहरान पैदा किया जा रहा है, ये हम इसको कामयाब नहीं होने देंगे। क्या वाकई इस वक्त मसनूई सियासी बहरान है, और क्या मियां नवाज शरीफ इसको एक जेन्युइन सियासी बहरान नहीं समझते? इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि इस वक्त जो सूरत हाल पाकिस्तान की सियासत के हवाले से है, उसमें हुकूमत के लिए क्या चैलेंजेस है। अब से थोड़ी देर पहले एक बहुत अहम मुलाकात हुई है, और ये मुलाकात जो थी ये पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने की है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ, उनके घर पे जाके। इसमें अटॉर्नी जनरल भी थे, वज़ीर कानून भी थे। ये बड़ा रेयर है, ये गैर मामूली वाक़ा है कि चीफ जस्टिस के घर पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान गए हैं, और उसके बाद एक अलामिया जारी किया गया है। उस अलामिया के अंदर ये मोटी मोटी बातें जिसमें कहा चीफ जस्टिस को अपनी जिम्मेदारियां संभालने पे मुबारकबाद दी है। जनूबी पंजाब, अंदरून सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो इंसाफ की मौसर और बर वक्त फरामनी है, उसके लिए तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत के इक़दाम को भी सराहा। और साथ में जो अहम बात है इसके अंदर वो ये है कि तवील मुद्दती जो टैक्स के ज़ेर इल्तवा तनाज़ात हैं उनको भी हल करने पर आगाह किया है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, और ये भी कहा है कि जल्द फैसलों को जो है इस्तदा की है उनसे कि वो मेरिट के ऊपर किया जाए। साथ में ये भी कहा है कि निज़ाम इंसाफ में तब्दीली या बेहतरी के लिए जो तजावीज़ हैं वो भी चीफ जस्टिस ने वज़ीर आज़म से मांगी है, और मौसर इक़दामात जो करने की यकीन दहानी लापता अफराद के हवाले से वो भी वज़ीर आज़म ने चीफ जस्टिस साहब को कहा है कि उसके बारे में मौसर इक़दामात किए जाए। कितनी अहम है ये मुलाकात, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की जो जुडिशरी है, पाकिस्तान की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान की जो यानी 2 बड़े हलके हैं वो हुकूमत के साथ हैं। हम इसको भी एक सफ़े की हुकूमत कहते हैं जैसे पिछली हुकूमत थी। क्या ये भी जो हुकूमत है ये इसका फ़ायदा उठाएगी, और वाकई कोई बहरान इस वक्त पाकिस्तान के अंदर नहीं है या है और उसको हल करना, उसकी निशानदेही करेंगे। आज हमारे पैनल के ऊपर
पाकिस्तान के बहुत सीनियर जो शुरका हैं मौजूद हैं, सीनियर सियासतदान भी हैं और जानते भी हैं कि हल कैसे हो सकता है। जनाब कमर ज़मान कायरा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है, हुक्मरान जमात की इत्तेहादी जमात है, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब, सीनियर सियासतदान हैं, वज़ीर रहे हैं, वफाकी वज़ीर और इसके साथ साथ गवर्नर सिंध के गवर्नर भी रहे हैं। हमारे साथ मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, वज़ीर ख़ज़ाना रहे हैं और इनका गोके नून से ताल्लुक़ था मगर अब अवाम पाकिस्तान के नुमाया तरीन सियासतदानों में है। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का भी, और अब तीनों के पास हल भी मौजूद है, मसाइल को जो आइडेंटिफाई करना है उसका भी वो मामलात आपके सामने हैं। तो सबसे पहले मैं ज़ुबैर साहब आपके पास आना चाहती हूँ। ये जो इस वक्त आपने देखा है, नवाज शरीफ साहब ने पहले तो खैर थोड़ा सा मुझे मैच के ऊपर भी बता दीजिएगा, मुझे पता है आप सब लोगों को मैच का शौक़ है, मुझे भी बड़ा शौक़ है। तो ये जो इस वक्त की सिचुएशन है मैच की, आपको क्या लग रहा है? और फिर उसके बाद जो पाकिस्तान का सियासी मैच चल रहा है उसमें आपको क्या लग रहा है? आसमा, आपने एक बड़ी अहम बात की थी कि क्रिकेट एक ऐसी चीज़ है जो जोड़ता है तमाम पाकिस्तानियों को, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन उसके अलावा एक और चीज़ है जो कि बहुत ज़रूरी है और वो उसके डीप मीनिंग है, और वो है सियासत, जमहूरियत। रादर जमहूरियत एक ऐसी चीज़ है जो पाकिस्तानी अवाम को जोड़ सकता है, क्योंकि पाकिस्तान में मुख्तलिफ नेशनलिटीज़ हैं, जिस तरह इंडिया में है, जिस तरह यूनाइटेड स्टेट्स में है। तो उसमें एक कॉमन फैक्टर जो होता है कि किस तरह से आप, मतलब अनलाइक सेवरल अदर कंट्रीज़ जिस तरह फ्रांस है, ईरान है, चाइना है, वहाँ एक नेशन होती है, तो वो उस तरह के इश्यूज़ नहीं होते अगर जमहूरियत ना हो। लेकिन पाकिस्तान में जो हमने ईस्ट पाकिस्तान से सबक भी सीखा कि अगर जमहूरियत नहीं थी तो आपने देखा हुआ क्या उसका। हमने रिलीजन के बेस पर समझा था कि शायद हम जोड़ के रखेंगे, बट दैट डिड नॉट हैपन। मैच इस वक्त तो ज़ाहिर है बहुत लंबा स्कोर है पाकिस्तान को जो करना है, लेकिन पाकिस्तान के पास फायर पावर तो है, मतलब ज़ाहिर है वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स हैं। बाबर आजम अगर अपने उस फॉर्म में आ जाएं और फ़खर जमान, तो कुछ भी हो सकता है। और नीचे भी बड़े अच्छे प्लेयर्स हैं पाकिस्तान के, लेकिन इस वक्त अगर अगर मुझे पैसा लगाना हो तो मैं न्यूजीलैंड पर ही लगाऊंगा, बिकॉज चेस करना इतना आसान नहीं होता। नहीं पैसा नहीं लगाना सर आपने। सियासत में जो मैच नहीं, मैंने कहा कि अगर की बात हो रही है, लेकिन मैं आपको ये पूछना चाह रही हूँ कि सियासत की इनिंग भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। मसलन हम देख रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब की लोग कहते थे कि उनकी इनिंग ख़त्म हो गई, और ये हमारी जो क्रिकेट टर्मिनोलॉजीज़ हैं ये सियासत के अंदर इस्तेमाल होती हैं। अब आपने फिर से देखा है कि मियाँ साहब मुतहरिक हो गए, बल्कि आपके पीछे मैंने तस्वीर भी देखी थी थोड़ी देर पहले, तो क्या कहते हैं आप? जी तस्वीर तो जाहिर सी बात है, उनके साथ काम किया हुआ तो तस्वीर से बिल्कुल रहेंगी, इसमें कुछ शर्माने की तो बात नहीं है। लेकिन मैं एक चीज़ जो आपने कहा ना, नवाज शरीफ उस हद तक मुतहर्रिक नज़र आ रहे हैं कि वो अपनी बेटी के साथ नज़र आते हैं। हालांकि वो प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान के, और उन्होंने जब से वो आए हैं 1.5 साल हो गया। जो सेकंड लार्जेस्ट प्रोविंस है सिंध, फाइनेंशियल हब जो कराची है, जहाँ ज़ाहिर है सबसे ज़्यादा इलेक्टोरल पॉलिटिक्स भी उस हवाले से यहाँ एट स्टेक होती है। एक दफ़ा नहीं आए हैं मरीम नवाज़ जो कि चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं, 2 साल हुए हैं उन चीफ़ ऑर्गेनाइज़र पूरे पाकिस्तान की हैं, वो एक दफ़ा भी नहीं आई हैं। सो यू कैन इमेजिन के मुतहर्रिक होने का तो मतलब ये होता है कि वो ही स्टीन विद अदर्स, वो देखे जाते हैं 99% अपनी बेटी के साथ, और उनकी बेटी चीफ मिनिस्टर है। तो वो बाकी फॉरेन पॉलिसी पर वफाक के हवाले से या दूसरी जगह पर उस तरह से मैं नहीं कहूँगा मुतहर्रिक नज़र आने शुरू हो गए, और उनका इंटरेस्ट भी उस हद तक है, उनका इंटरेस्ट शहबाज शरीफ से ज़्यादा मरीम नवाज़ पर है, बिकॉज ही वांट्स टू इंश्योर कि जी मरीम नवाज़ जो भी सियासत करें उसमें सक्सेसफुल हों और वो आइंदा की वज़ीर आज़म बन सकें। दैट इज़ वेयर इट इज़। लेकिन उनको एक चीज़ का मुझे ज़रूर जी आप आगे मेरे ख्याल नहीं, मैं मिफ्ता साहब को भी इसमें शामिल करूँ और कायरा साहब को भी। मिफ्ता साहब आपको क्या लगता है? खैर अभी पहले तो ये चीफ जस्टिस साहब की भी मुलाकात हुई है, और चूँकि ज़ाहिर है आप वज़ीर ख़ज़ाना भी रहे हैं और आपका जो आप PhD भी है माशाल्लाह इस शोबे के अंदर, ये बताइएगा कि क्या प्योरली ये इस मामले के ऊपर मुलाकात हुई होगी कि जिसमें टैक्स रिलेटेड इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व करना है और बाकी सब, क्योंकि ये गैर मामूली मुलाकात है, नहीं मिफ्ता साहब? नहीं, बिल्कुल गैर मामूली मुलाकात है, और मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा अप्रोप्रिएट नहीं है। लेकिन अगर कोई बहुत ज़रूरी काम है
تو پھر مجبوراً پرائم منسٹر صاحب ملتے ہیں ان سے، چیف جسٹس سے، ورنہ سیریسلی اٹس ان اپروپریٹ کہ چیف جسٹس سے وزیر اعظم ملیں اور کہیں کہ یار فلاں فلاں کیس جلدی کر دو، یا فلاں کیس جو ہے اس میں یہ آپ جلدی فیصلہ فرما دیں، یا اس طرح کا فیصلہ کر دیں. یہ تو بہت ہی عجیب سی بات ہے. اور جو آئی ایم ایف کی ملاقات کروائی ہے چیف جسٹس سے، میں سمجھ رہا ہوں وہ بھی بہت زیادہ غلطی ہے فائنانس منسٹر کی اور فائنانس منسٹری کی. آپ کو اگر کروانی تھی تو آپ رجسٹرار سپریم کورٹ سے کروا دیتے، ان کے پاس ساری انفارمیشن ہوتی ہے. اور چیف جسٹس کو اگر اس معاملے میں، سیاسی معاملے میں نہیں انوالو کرتے تو اچھا تھا. لیکن مجھے نہیں پتا کہ وزیر اعظم صاحب کیوں تشریف لے گئے تھے ان سے ملنے چیف جسٹس سے، تو میں اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتا ہوں کہ کیا وجہ تھی. لیکن آپ کو ویسے کیا لگتا ہے کہ یہ جو اننگ اس وقت پاکستان کی سیاست میں کھیلی جا رہی ہے، اور میں تھوڑی دیر پہلے میاں نواز شریف صاحب کے اوپر بھی بات کر رہی تھی کہ اچانک وہ بھی متحرک نظر آئے ہیں اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ مصنوعی سیاسی بحران ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ مصنوعی سیاسی بحران ہے اس وقت پاکستان؟ کہ میں معذرت کے ساتھ سیاسی بحران اس لیے ہے کہ 8 تاریخ کی شام میں میاں نواز شریف صاحب نے اپنی ہار تسلیم نہیں کی، اور جو اپنا بیانیہ ہے ووٹ کو عزت دو کا، اس کا بیانیہ کو یکسر چھوڑ دیا. اور گو کہ عمران خان صاحب مشہور ہیں یو ٹرن لینے میں، اور بہت یو ٹرن لیتے ہیں. اگر اس سے بڑا یو ٹرن پاکستانی سیاست میں کبھی نہیں ہوگا، جب مسلم لیگ نے کہا کہ نہیں ہم ووٹ کو عزت نہیں دیں گے، ہم حکومت کو عزت دیں. تو اس کی وجہ سے یہ بحران ہے. اور جب ایک مرتبہ آپ اپنی سیٹیں نہیں جیت کے آئے تو پھر اس کے بعد ایک چوری کو چھپانے کے لیے 1000 غلطیاں کرنی پڑتی ہیں، کورٹ کو چینج کرنا پڑتا ہے، آگے پیچھے کرنی پڑتی ہیں کہ بینچیں کانسٹیٹیوشنل بینچ بناتے ہیں، کس کو ادھر چیف جسٹس کرتے ہیں. تو بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں. ایک مرتبہ پھر ایک ڈوگر صاحب کو ہم نے چیف جسٹس بنا دیا ہے، ہم کو پہلے تجربہ رہ چکا ہے. تو یہ ساری چوری، ایک چوری کو چھپانے کے لیے، اور اتنی مجبوری نہیں تھی میرے خیال سے کہ کوئی اتنی ضرورت نہیں تھی کہ میاں صاحب کہتے کہ ہم الیکشن جیتے ہیں اور کوئی نہ کوئی اس کا دوسرا راستہ نکال لیتے، کیونکہ آپ نے ہر قسم کا راستہ ہموار راستہ روکنے کی کوشش کی عمران خان کا. لیکن پھر بھی جب وہ اگر عوام چاہتے ہیں تو ملک تو آخر میں عوام کا ہی ہے نا. ہاں، لیکن آپ کو لگتا ہے قاہرہ صاحب کے مصنوعی بحران ہے؟ ایک بات جو کہ میاں صاحب نے کہی ہے، اور دوسری بات یہ کہ جیسے کورٹس کی بات کریں، جوڈیشری اور سب ایک پیج پہ ہے اس وقت، تو پھر آپ کو کوئی بہتری آئے گی؟ ہم نے ایک پیج پہلے بھی دیکھا کچھ سال پہلے. پہلی بات تو یہ ہے کہ زیادہ مناسب ہوتا کہ آپ کے پروگرام میں مسلم لیگ کا جی نہیں ہے وہ، چلے آپ تینوں سینئر سیاستدان ہیں تو ہم بات کر سکتے ہیں. جی ہم نے کوشش کی تھی، آج پی ایم ایل این نہیں تھی. 2 اینٹی گورنمنٹ ہیں، میں گورنمنٹ کا نمائندہ نہیں ہوں، لیکن پھر بھی چلے آپ کا سوال میں دیتا ہوں. عرض یہ ہے کہ بحران تو ہے. اب اس بحران کو دیکھنے کے اینگل ہیں، ایک مفتاح صاحب کا ہے، ایک محمد زبیر صاحب کا، ایک میرا ہے. ہر بندہ اپنے اپنے اینگل سے بات کرے گا، اور اس بحران کو جو اپنی جگہ پہ موجود ہے، کوئی اس کو بہت بڑا کہے گا، کوئی کہے گا نہیں بڑا نہیں ہے، اس کی وجوہات کچھ اور ہیں. اور میرا کل ماضی کیا تھا، آج کیا ہے، کل بحران، آج کے بحران میں میرا کل کیا رول تھا، تو یہ سب ایک بحث ہے. میاں صاحب نے جو بات کہی ہے مسلم لیگ کے اینگل سے دیکھا جائے تو بالکل وہ درست کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ملک کے اندر اکانومی ٹھیک چل رہی ہے، بہتری کی طرف سفر ہے. ٹھیک تو کبھی بھی نہیں ہوئی. اچھا، سٹیبل حکومتیں پاکستان میں کبھی ہوئی ہی نہیں. بھٹو صاحب کی گورنمنٹ میں ہم اتنی ہوش میں نہیں تھے کہ ہمیں پتہ ہوتا، پورا تھے اسکول میں، لیکن اس کے بعد کی حکومتیں جو ضیاء الحق کے اپنے ہاتھ کی بنی ہوئی، جو محمد خان جنیجو کی حکومت تھی، اس سے لے کے آج تک کی جتنی حکومتیں آئی ہیں وہ کبھی سٹیبل نہیں ہوئی. کبھی عدالتوں کے چکر ہوتے تھے، کبھی اسٹیبلشمنٹ کے چکر ہوتے تھے، کھینچا تانی لگی رہی، اور احتجاج بھی ہوتے رہے، ارلی الیکشن کی ڈیمانڈ بھی ہوتی رہی، دھاندلی کے شور بھی مچتے رہے، الائنسز بھی بنتے رہے، اور حکومتیں بھی چلتی رہی. اور پاکستان میں جب بھی کبھی کوئی غیر آئینی اقدام ہوا، انٹرونشن ہوئی، بھلے وہ عدالتوں کی طرف سے ہوئی یا کسی اور طرف سے، اس کے نتیجے میں حکومتی نظام ڈولا یا لڑکھڑا کے گرا، اور پھر اپنے نیا سٹرکچر کھڑا کرنے کی کوشش کی. آج بھی اگر کوئی ایسا کیا جاتا ہے، اپوزیشن اکٹھی ہو رہی ہے، حق ہے، بالکل ہو، کوئی حرج نہیں ہے. آج کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ بالکل متصادم آراء کے لوگ ہیں، تو پہلے بھی متصادم آراء کے لوگ ہی اکٹھے ہوا کرتے تھے نا اپوزیشن میں. ہمارے ساتھ بھی تھے، میاں صاحب کے ساتھ ہمارے خلاف بھی تھے، بالکل آج بھی اگر ہوتے ہیں تو یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے اکٹھے ہوں گے. تو وہ ٹف ٹائم دے پائیں گے؟ یہی سوال ہے. میں نے تو آپ سے یہی کہا نا کہ کون سی حکومت ہے وہ
یوسف رضا گیلانی کی حکومت تھی، ہماری جو گورنمنٹ تھی پہلی، اس پہ یا راجہ صاحب کے دور میں یا اس کے بعد میاں صاحب کے دور میں کچھ سٹیبل ٹائم تھا؟ اس سے پہلے جو گورنمنٹ تھی کیا سٹیبل ٹائم تھا؟ جو پرویز مشرف کے انڈر گورنمنٹیں تھیں ان کے اندر کیا حالات تھے؟ سو یہ کھینچا تانی کا عمل تو چلتا رہا۔ یہ کہا جائے کہ اس کھینچا تانی کے نتیجے میں سب کچھ گر جائے گا اور جو مطالبے کیے جا رہے ہیں وہ مان لیے جائیں گے، ایسا نہیں ہوتا، ایسے نہیں ہوتا۔ لیکن ہم آہنگی آپ کو نظر آ رہی ہے، لیکن مصنوعی بحران یا مصنوعی نہیں، بحران تو اپنی جگہ ایک بحران کہنا اور ہے۔ بحران تو تب کہیے گا جب اسمبلیاں کام نہیں کر رہی۔ ایک تصور یہ ہے کہ اسمبلیوں کے اوپر لوگوں کا اعتبار نہیں ہے کیونکہ اسمبلیوں کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ اسمبلیاں کام کر رہی ہیں، اسمبلیوں کے بنائے ہوئے قوانین پہ عمل ہو رہا ہے، اپوزیشن اس وقت ان کے اندر اچھی بری اپنی تجاویز دے رہی ہے، کمیٹیوں میں بیٹھ کے کام کر رہی ہے۔ سو ایک حد تک جو پارلیمان کا فنکشن ہے یہ ماضی کی طرح کام تو کر رہا ہے۔ عمران خان کے دور میں شاید اس سے بھی برے حالات تھے، کوئی اچھے حالات نہیں تھے۔ سو یہ کہنا کہ آج بہت برے حالات ہو گئے کیونکہ پارلیمان فنکشنل نہیں ہے، تو پارلیمنٹ اس وقت بھی فنکشنل اسی طرح کی تھی۔ ہاں، اس کو امپروومنٹ کی بہت گنجائش ہے۔ اس میں جمہوریت پہ بھی ابھی کہا نا زبیر صاحب نے کہ جمہوریت تو نہیں ہے نا اس وقت ملک میں، ان کا کہنا ہے یہ کہ جمہوریت حق ہے کہیں۔ پاکستان میں جمہوریت کچھ اسی کی طرح رہی ہے۔ آج اچانک بہت جمہوریت خراب نہیں ہوئی۔ ہمارے ملک میں جمہوریت کا سفر ہم جانتے ہیں، زبیر صاحب کو ذرا کم پتا ہوگا، ہم جانتے ہیں کہ جمہوریت کے لیے کیا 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 گیا اور کیا کیا کرنا پڑتا ہے۔ جمہوریت کے سفر کے اندر کچھ چیزیں آگے بڑھتی ہیں، پھر بعض اوقات بدقسمتی سے ہمارے ملک کے اندر 2 سٹیپ پیچھے آنے کا رواج بڑھ جاتا ہے۔ یعنی ہم ٹرانزیشنل پیریڈ میں کہ جمہوریت تک جائیں گے، جمہوریت تک ہم پہنچ جائیں گے؟ نہیں، ہم پہنچتے ہیں پھر پیچھے، پھر نزدیک ہوتے ہیں، پھر پیچھے۔ اس عمل میں کئی وجوہات ہیں، کچھ ہماری انٹرنل ہیں، کچھ ہماری پولیٹیکل میچورٹی نہیں آئی، اداروں کا سیاست کے اندر مداخلت کا رجحان ہے، وہ پارلیمان کے اندر، وہ عدالت ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو یا باقی ادارے۔ اسی طرح کچھ ہمارا جو ریجنل کانفلکٹس ہے، جس طرح افغان ایشو تھا، اس نے پاکستان کی سیاست کو بہت ہجان خیز کر دیا، کمزور کر دیا ہے۔ سو یہ وجوہات بہت ساری، خیر لمبی لسٹ ہو سکتی ہے، لیکن اس کے باوجود اگر آپ آج بیٹھ کے پاکستانی ڈیموکریسی کو ویسٹرن ڈیموکریسی کے ساتھ یا برطانوی اور امریکی ڈیموکریسی کے ساتھ چاہیں کہ آپ گیج کریں یا اس کے ساتھ میچ کریں، تو پھر آپ کو دیکھنا ہوگا کہ کیا پاکستانی سماج، کیا پاکستان کے لوگ، کیا ہمارے ہاں اداروں کا جنرل رویہ، کیا وہ ڈیموکریٹائز ہو گیا ہے؟ کیا ہمیں لوگوں کا الیکشن پروسیس نہیں، وہ نہیں ہوا، لیکن ہم اس طرح بڑھ بھی تو نہیں رہے۔ نہیں ہوا تو پھر یہ بھی ایک عمل ہے۔ جب تک یہ نہیں ہوگا، سوسائٹی ڈیموکریٹائز نہیں ہوگی، انسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی نہیں ہوگی۔ زبیر صاحب یہ بات تو درست ہے، آپ نے گروتھ میں جانا ہے۔ اگر کسی کا خیال ہے کہ وہ اچانک کر لے گا، تو یہ دونوں میرے بھائی مسلم لیگ میں رہے ہیں، دونوں نے اپنے طور میں کوششیں کی ہیں، بڑے لائق فاضل آدمی ہیں، قابل آدمی ہیں، اپنے دور میں کوششیں کرتے رہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی پاکستانی سیاست، کوئی بھی پاکستانی سیاستدان پاکستان کے وجود کے خلاف کوئی کوشش کرتا ہے، لیکن یہ مگر سر جمہوریت آپ کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے زبیر صاحب، آپ جیسے قائد صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایسی ہی جمہوریت ہمیشہ رہی ہے پاکستان کے اندر، ہم ٹرانزیشن میں سے گزر رہے ہیں، ہمارے جیسے سماجوں کے اندر، ہمارے جیسے ممالک کے اندر گروئنگ سوسائٹیز ہیں، ان سوسائٹیز میں بھی آگے گرو کرتے ہیں۔ جی زبیر صاحب، جی قاہرہ صاحب، دیکھیں قاہرہ صاحب سے میں ظاہر ہے ان کی بہت سی باتیں اچھی ہیں، لیکن میں جو بیسک ان کی جو فلسفی ہے اس سے بالکل ڈس ایگری کرتا ہوں۔ یہ کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے کہ دیکھیں جہاں آہستہ آہستہ ضیاء الحق نے بھی کہا تھا نا آہستہ آہستہ جمہوریت، ایوب خان نے بھی کہا تھا نا، تو مجلس شورا جو تھی ضیاء الحق کی وہ بھی کام کر رہی تھی نا۔ اگر کام ہی کرنا، اگر وہاں بلڈنگ میں جا کے بیٹھنا اور جو بھی قانون سازی مجلس شورا جو ضیاء الحق کی تھی اس میں بھی تو آ رہے تھے نا، مگر آپ ضیاء الحق کی شورا کو آج کی شورا کے ساتھ کر سکتے ہیں کمپیئر، مطلب جہاں پہ بالکل ہی جمہوریت نہیں تھی، بنیادی حقوق معطل ہو چکے ہوئے تھے، اس سے ورس نہیں ایک ورس عمران خان، اس لیے میں کہہ رہا ہوں ورس کہ جب ہم یہاں سے سوال آیا کہ عمران خان صاحب کی جمہوریت کے بارے میں آپ کیا، سر یہاں سے سوال آیا ہے، میں آگے پاس آن کر، جی میں کہتا ہوں، بالکل کہتا ہوں، جی ایک تو میں مقابلہ میرا خیال ہے پاکستان میں یہ جو مقابلہ ہے نا who is more evil, who is worst، یہ اگر ہم مقابلہ کر رہے ہیں تو ادھر تو بڑا اچھا یہ ہوتا ہے ڈیبیٹ، لیکن لوگ سننا چاہتے ہیں کہ کیا اچھائی ہونی چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے کور کہ جی چونکہ میں اس وقت حکومت میں ہوں تو میں جسٹیفائی کروں غلط ایکشنز کو۔ میں جو بات کر رہا تھا وہ یہ کر رہا تھا کہ عمران خان کے بالکل وقت میں جو پارلیمنٹ تھی وہ
बिल्कुल सोवरन नहीं थी, या उसको वो उस किस्म की नई कानून साजी कर रही थी जिस तरह से इंडिपेंडेंटली करनी चाहिए थी। ये बिल्कुल। तो कायरा साहब मुझे पता नहीं क्यों खिलवाना चाहते हैं। हम आज की जमहूरियत की बात कर रहे हैं जिसका हिस्सा पीपल्स पार्टी है, जिसकी कानून साजी जो है बिल्कुल 2 नंबर से होती है। और उसको ये कहना कि वेस्टर्न डेमोक्रेसी से नहीं मैं कंपेयर कर रहा, मैं पाकिस्तान के जो आइन है, जो मुतफक्का आइन जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिया था, मैं उससे कंपेयर कर रहा हूँ। मुझे क्या कंसर्न है कि जी स्विट्जरलैंड में या फ्रांस में या यूके या यूएस में क्या होता है। मैं जो कंपेयर करता हूँ, मैं आपके पास कंफ्यूज ना हो ना। एक डिबेट को जरा स्ट्रक्चर करें कि डेमोक्रेसी को किसी एक टाइम के साथ या किसी एक मुल्क के अंदर निजाम के साथ करें। आप उसको आइन के साथ कर रहे हैं, कानून के साथ कर रहे हैं, तो कोई इख्तिलाफ है ही नहीं। कायरा साहब प्लीज आप बात तो करने दिया करें ना, फिर नेक्स्ट टाइम आप बोलेंगे मैं बीच में बोलना शुरू कर दूं। आप बोलिए, आपको हक है। पहली बात ये आप बिल्कुल मेरी बात में बोलिए, कंफ्यूज ना करें। फिर आप डांटते हैं मुझे। अच्छा, अरे यार चले। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि आज बिल्कुल कायरा साहब देखे ना, ये तो बड़ी ज्यादती है ना, बोलने तो देना थोड़ा सा। बात ये है कि इस वक्त जमहूरियत किसको कहते हैं कि जमहूरियत का मतलब ये होता है कि आप मैंडेट एक ऐसा लेके आए जो आपको भी पता है गलत है। वो गलत एक स्टोलन मैंडेट है। अगर आप फॉर्म 47 अभी दिखा दें, मैं आपको भेज देता हूँ, जो NA 130 का वो है। अभी कभी आप मुझे बताएं 6,15,000 वोटर्स थे उसमें, मियां नवाज शरीफ के उसमें हल्के में जमात इस्लामी भी थी उसमें और JUIF भी थी, उनके 0-0 हैं। बिकॉज जल्दी में आपने सिर्फ PTI के कम करने थे और PMLN के बढ़ाने थे, उस चक्कर में आपने जमात इस्लामी को 0 वोट डाल दिए, JUIF को 0 वोट डाल दिए। मतलब आप कोई इंसाफ होता है उसको हम ये कहें कि आहिस्ता आहिस्ता आएगा। आहिस्ता आहिस्ता क्यों आएगा? अच्छा। अगर आज मैं कोई गलत काम करूंगा तो मुझे आज ही कंटेम करना पड़ेगा। ये कौन सा तरीका है? सो आज कोई जमहूरियत नहीं है, आज स्टोलन मैंडेट पर हुकूमत बैठी है, इस वजह से पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, इस वजह से चीफ जस्टिस साहब को राम किया जा रहा है। मतलब जो कल गलत था वो भी गलत था, मगर जो आज गलत है उसको ठीक करना चाहिए ना। मतलब मैं इससे इनकारी नहीं हूं। मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान में बड़ी आइडियल डेमोक्रेसी है। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा कि बड़ा आइडियल सियासी माहौल है, बिल्कुल नहीं। इसके बहुत सारे सवालात हैं। लेकिन अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी आइन के मुताबिक, तो भाई आइन के मुताबिक ग्रेजुअली होनी है। शॉर्टकट जुबैर साहब के पास है, वो करके देख ले। ग्रेजुअली होनी है, मगर आइन के मिफ्ता साहब आप बता दें हमें कि मिफ्ता साहब को भी शामिल करूं, कैसे कौन सा ऐसा शॉर्टकट इस्तेमाल किया जाए? मिफ्ता साहब मिफ्ता से पूछ ले। अब वो उनसे ही पूछ रही हूँ कि हम जमहूरियत के सड़क पे आ जाए कम से कम। अभी तो हम जमहूरियत की सड़क पे नहीं है, तो उस सड़क तक हम पहुंच जाए। मिफ्ता साहब देखिए, मुशर्रफ साहब ने 2002 में इलेक्शन करवाए थे। उसके बाद मीर जफरुल्लाह खान जमाली साहब वज़ीर आज़म बने थे, चौधरी शुजात कुछ अरसे तक थे। लेकिन हम कोई भी ये नहीं कहता कि वो जमहूरियत थी। वो जमहूरियत नहीं थी जब तक कि 2008 में जब इलेक्शन हुए और पीपल्स पार्टी आई तो हम कहते थे जमहूरियत है। जमहूरियत परफेक्ट नहीं थी लेकिन जमहूरियत थी। 13 में जब मियां नवाज शरीफ इलेक्शन लड़के आए, जमहूरियत परफेक्ट नहीं थी लेकिन बिल्कुल जमहूरियत थी, और मेरे ख्याल से इस दौर में सबसे अच्छी जमहूरियत रही। 18 में जब खान साहब आए, एक मुतनाज़ा इलेक्शन थे, RTS बंद हुए, काफ़ी मुतनाज़ा इलेक्शंस थे, लेकिन फॉर द मोस्ट पार्ट जमहूरियत थी। ये जो हम जिसको फिर भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन जो 24 में इलेक्शंस हुए हैं, इसके बाद पाकिस्तान को जमहूरियत कहना थोड़ी सी जाती हो जाएगी जमहूरियत वर्ड से। अगर मैं आपको सच बताऊं, अगर पीपल्स पार्टी को भी हुकूमत मिलती ना तो कम से कम 60 सीटें जीत के तो आए थे। ये 17 सीटें वाली कब जमात है, तो ये बहुत ज्यादा मतलब तो प्राइम मिनिस्टर अपनी। अच्छा, मैं बिल्कुल 17 का बेस कहां से आया है? अच्छा, 17 सीटों का फिगर कहां से आया है? 17 सीटों का फिगर मिफ्ता साहब कहां से लिया है आपने? सर, ये जो फॉर्म 45 के ऊपर ओवर राइटिंग करी, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ ऑन चौधरी सर, आप जैसे जिम्मेदार बंदे के पास तो सॉलिड एविडेंस होनी चाहिए ना। आप तो बहुत जिम्मेदार आदमी हैं और आप हिसाब किताब करने वाले हैं। आप कह रहे हैं PTI कहती है 17 सीटें, वो तो एक नैरेटिव है ना। 17 सीटें वो कौन सी है? मैं आपसे पूछूं, आपके पास कोई फिगर नहीं है। अब अच्छा, मेरी बात सुनिए, मैंने अप्रॉक्सीमेटली 19 कर लें, 13 से के ऊपर सारी डिबेट। 20 नहीं है, लेकिन मेरी बात सुने। अब जो बहुत सारे जो काबिल एहतराम हमारे दोस्त हैं जो PTI की तरफ नहीं है, वो भी 18 ही कहते हैं। तो मैंने 17 कह दिया, 17 18 कर लें, चले आप 20 कहिए, लेकिन मुझे बता दीजिए 20 का फिगर कहाँ है?
अगर मुस्लिम लीग कह रही है हमारी 80 सीटें हैं तो वो 60 कौन सी सीटें हैं और उसका क्या बेस है कि आप कह रहे हैं? मतलब ये कि कोई उसका तो कोई ऑडिट होगा ना, नहीं ऑडिट होगा ना, एक परसेप्शन की बात करें ना, वो आपसे तवक्को नहीं है, आपसे तवक्को तो है कि क्लैरिटी के साथ बात करें। परसेप्शन ऐसा बन गया है ना, आपसे तवक्को हमें ये है कि आप हमें क्लैरिटी से गाइड करेंगे। जी मिफ्ता साहब, मेरी गुजारिश तो नहीं सर, आपका बड़ा मुनासिब सवाल है, लेकिन ये तो हम सबको पता है कि इनकी 20 सीटों से ज्यादा नहीं है यार। अगर आप ये वाली बात मुझसे पूछ रहे हैं कि इस वक्त दिन है रात है, तो बताइए, चले आपको पूछना है तो आपका हक है, लेकिन बात सच्ची ये है, मैं आपको वो एग्जांपल जो दे रहा था कि वो ये कह रहे हैं कि रात है, मगर क्या वजह है इस पे इख्तिलाफ है। आप कह रहे हैं 8 बजे, वो कह रहे हैं 10 बजे, या वो जी, तो वजह क्या है उसके ऊपर तय करना पड़ेगा ना कुछ तो घड़ी देख के। बात सुने, देखिए मेरी बात सुने, मेरे पास एविडेंस है उसका। कोई खान साहब ने तो 13 में भी धरना किया था, सब जानते हैं कि झूठा धरना था, ठीक है, और वो सारी बातें बेकार थी, ठीक है। मैं इमरान खान साहब की सपोर्ट नहीं कर रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपने इमरान का मैंडेट चुराया है, मैं कह रहा हूं कि मैंडेट पाकिस्तान की आवाम का चुराया है। पाकिस्तान की आवाम ने जो भी पसंद किया हो, गलत सही किया हो, मैं तो इमरान खान को वोट नहीं दिया कभी भी, लेकिन अगर पाकिस्तान की आवाम ने इमरान खान को वोट दिया है तो फिर ये क्राइसिस इसलिए है कि आप मुस्लिम लीग को बिठा रखे हैं, और मुस्लिम लीग का लीडर अगर ये कहते हैं कि ये क्राइसिस आर्टिफिशियल है, तो भाई आपकी हुकूमत कौन सी ऑर्गेनिक है? आपकी हुकूमत भी तो आर्टिफिशियल है। बिल्कुल। अच्छा, ये बात तो कायरा साहब, मैं तो इससे इनकारी नहीं हूं, मैंने तो कहा, मैं तो कहता हूं कि मियां साहब की ऑब्जर्वेशन अपनी जगह मोतबर है, वो कहते हैं, मगर इलेक्शन देखे ना, एक परसेप्शन, तो ये उनकी राय है, एक परसेप्शन है इस इलेक्शन, इसमें कोई शक नहीं है। पिछले इलेक्शन के बारे में भी परसेप्शन था, परसेप्शन नहीं है, रियलिटी भी है। हाँ, रियलिटी भी है, लेकिन परसेप्शन कितना है और रियलिटी कितनी है, इसको असर्टेन करने के लिए कोई फोरम होगा। वो फोरम था ट्रिब्यूनल्स, वहां गए नहीं, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, वहां पे केसेस पड़े हैं, जब तक वहां से कुछ चीज सर्टेन वहां गए थे, 74 पड़े हुए हैं अभी वहां पे। नहीं, वहां क्यों डिले हुआ? 74 सीट के ऊपर डिले हुआ है ट्रिब्यूनल्स में कि पीटीआई ने ट्रिब्यूनल्स को चैलेंज कर दिया। सर, जो मैंने फिगर उस दिन सुना है, बैरिस्टर गौहर ने कहा है, मैं उस फिगर को कोट कर रही हूं, उन्होंने कहा 74 ट्रिब्यूनल्स पे हम गए हैं। जी मिफ्ता साहब, मेरा फोरम मैं सिर्फ कमर जमान कायरा से पूछता हूं कि आपके हल्के में 45 पे कौन जीता और 47 पे कौन जीता, आप बता दीजिए, खत्म हो जाती है बात। नहीं सर, मैं तो ये कह रहा हूं कि मेरे पास कोई फिगर नहीं है, मैं ये सर्टेन नहीं कर रहा कि ये सारा इलेक्शन बिल्कुल दुरुस्त था, मैं ये नहीं कह रहा कि कोई गलती नहीं हुई, मैं ये नहीं कह रहा। आप तो कह रहे हैं ना 2013 में ठीक हुआ था प्रोपोर्शनेटली, मैं आपके साथ 2013 के इलेक्शन पे डिबेट करता हूं, उसकी गलतियां भी बहुत बड़ी थी, हमारे साथ जो कुछ हुआ था वो भी सामने है। सो मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि आप जैसा बंदा जो कैलकुलेशन वाला है, जो हिसाब किताब रखता है, आप तो भाई हिसाब किताब वाले दोनों ही हो, हम तो कह रहे हैं कि आप जो कह रहे हो ये हेर से क्यों करना कहो, फलाने का नहीं, आप कहें कि हाँ उसको। अच्छा, अब जुबैर साहब कह रहे हैं मेरे पास एविडेंस है कि ये इलेक्शन जो है वो चोरी हुआ है। जुबैर साहब, मैं ब्रेक ले लूं, फिर मैं बता देता हूँ, ब्रेक के बाद पूछूं आपसे। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे, शरीयत का सफर तय कैसे होगा, हमारा ये मौजू है, इसके ऊपर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। जमहूरियत चल पड़ी है कि नहीं, मैच जो है वो अभी तक पाकिस्तान का जो है वो भी चल रहा है, तो हम जमहूरियत के ऊपर अभी तक, आप कोई एविडेंस की बात कर रहे थे जुबैर साहब, कि एविडेंस आपके पास है कि 24 का इलेक्शन जो है वो ये चोरी हुआ था? देखिए, एक बड़ी सिंपल सी चीज़ है, 2-3 चीज़ें होती हैं जिससे आप यू कम टू कंक्लूजन, बिकॉज ऑब्वियसली हर हल्के का तो आपको नहीं डिटर्मिन होता। एक तो ये है कि अगर आप अपने, मैं आपके चैनल की, आप थी, हम पर ही थी जब 8 फरवरी का, आप रात के 9:30 बजे 10 बजे की स्क्रीन दिखा दें हमें 8 फरवरी के, किसी चैनल की दिखा दें, बिल्कुल किसी एक चैनल की दिखा दें, जियो की दिखा दें। नहीं, उसमें क्या था, पेशावर 1 से लेके मुल्तान पहुंच गए थे, और हर जगह 90% आगे कौन था? पीटीआई आगे थी। लाहौर की 14 नशिस्तों में से इस्लामाबाद की 3 नशिस्तें, और उसमें जो मार्जिन था उसके बाद रिजल्ट्स रुक गए। दूसरी बात यह है कि इस दफ़ा जो है ना, आसानी क्या है, फॉर्म 45 एक टोटल कर लें आप, एक क्लास 4 के भी बच्चे को इस्लामाबाद के 3 हलकों के फॉर्म 45 देते हैं और वो टोटल कर ले,
اور فارم 47 سے میچ کر لے. کسی کے میچ ہوں گے؟ اور ٹریبیونل کا میں بتا دیتا ہوں قاہرہ صاحب کو، جس میں ان کی پارٹی بھی شامل ہے. الیکشن سے پہلے جو رول تھا وہ یہ تھا کہ جی حاضر سروس ججز ہوں گے وہ ٹرائیبیونل کا حصہ ہوں گے. اب ان کو پتا تھا کہ حاضر سروس ججز کو ہم شاید کنٹرول نہ کر سکیں، تو اس کے الیکشن کے 2 مہینے کے بعد قانون چینج کیا گیا کہ ریٹائرڈ کو، کیونکہ ریٹائرڈ تو آپ اپنی مرضی سے بھائی بھانجا جس کو بھی، اس کو وہ تو گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اس کو آپ نے ایک بینیفٹ دینا ہے تو آپ نے اس کو ٹریبیونل میں بٹھا دیا. آپ صرف میں چیلنج کرتا ہوں، آپ لاہور کے 14 حلقے اور اسلام آباد کے 3 حلقے اور کراچی کے 18 حلقوں کا فارم 45 میچ کر کے دیکھ لیں. فارم 47 قاہرہ صاحب خود یہ ایکسرسائز کر لیں، کیونکہ یہ ہر دفعہ جب آ کے یہ ڈیفینڈ کرتے ہیں نا کہ 2013 میں بھی یہ ہوا تھا. مگر جب ہم دیکھتے ہیں نا زبیر صاحب کے سیاسی جماعتوں کے ایجنڈے کے اوپر یہ نہیں ہے. پی ٹی آئی کے ایجنڈے پہ جب آیا تو وہ رہائی آ گئی، الیکشن چوری ہونے کا معاملہ نہیں اٹھایا گیا جب مذاکرات ہو رہے تھے، تو پھر ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے اس جمہوریت کے بارے میں جس کے بات میں اپنے ایک لاسٹ بھائیوں سے ایک لاسٹ چیز قاہرہ صاحب ایک لاسٹ، اگر آپ ابھی جو ہے 2019 کا، میں بالکل ابھی اس لیے میں سب سے زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہوں کہ اگر آج کے الیکشن قاہرہ صاحب جیسے اچھے لوگ ایکسیپٹ کر لیں گے تو 2029 کا بھی کر لیں گے فارم 47، اور اس وقت تیاری زیادہ اچھی کر کے آئیں گے، اس میں گیپس ایسے نہیں چھوڑیں گے. ٹھیک دیکھیں زبیر صاحب، گزارش یہ ہے کہ میں نے کسی الیکشن، جتنے میں نے دیکھے، میں نے کسی الیکشن کی فیئرنس کی بات نہیں کی. میں اس الیکشن کو بھی چیلنج کر کے کہتا ہوں کہ یہ پورا فیئر نہیں تھا، لیکن اس کے لیے محمد زبیر یا قمر زمان یا کوئی ABCD کوئی بندہ بیٹھ کے کسی پروگرام میں اگر اپنی ججمنٹ دے دیتا ہے تو اس ججمنٹ کو فائنلٹی نہیں ہو سکتی. سارے ملک کا میڈیا ایک طرف کھڑا ہو کے کہے کہ یہ فائنلٹی ہے تو نہیں ہو سکتی. فائنلٹی کا طریقہ کار کیا ہے کہ آپ جائیں گے ٹریبونلز میں. اچھا، ٹریبونل کے اندر اگر ریٹائرڈ ججز لگائے گئے، پہلے بھی لگائے جاتے تھے، بہت سارے ٹریبونل میں ریٹائرڈ ججز لگتے ہیں. اچھا فرض کرے کہ حکومت نے اپنی مرضی کے ججز لگا دیے اور اس کے نتیجے میں یہ تھا کہ گورنمنٹ اپنی مرضی کے فیصلے لے لیتی، تو ٹریبونل میں اگر جاتے اور 6 مہینے میں ٹریبونل فیصلے کرتے، سال میں کرتے، تو اس نے ایک منٹ ٹریبونلز کو روکا انہوں نے. اگر فیصلے غلط آتے تو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ بیٹھی تھی نا، ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ آپ کو ان کو ریلیف دے رہی تھی. آپ کی پارٹی کیا سمجھتے ہیں؟ کیونکہ گورنر آپ کے کہہ رہے ہیں کہ 47 کی یہ حکومت ہے، چھوٹی سی بات، فارم 47. میں صرف یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اس کی اسرٹینمنٹ کسی ٹاک شو میں نہیں ہونی، کسی جلسے میں نہیں ہونی، کچھ لوگوں کی خواہش کے مطابق نہیں ہونی. ہوا ہے، کیا ہوا ہے، غلطی ہوئی ہے، اس غلطی کا جب تک کوئی فورم ٹیسٹیفائی نہیں کرے گا. اگر محمد زبیر صاحب کے پاس کوئی کلیہ ہے تو یہ الیکشن کرا کے دیکھ لیں. اچھا، یہ پھر یہ اچھی بات ہے، یہ مناسب بات ہے. تو آپ انیشیٹو لینا، آپ انیشیٹو لینا، آپ حکومت ہے، آپ انیشیٹو لے کے کہیں کہ یہ طریقہ کار ہونا چاہیے، this is not acceptable. وہ کہہ رہے ہیں ہم لے رہے ہیں. اچھا زبیر صاحب، میں آپ کو بتاتا ہوں میں کیا انیشیٹو کی بات کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں، میرا تجربہ، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، آپ زیادہ عالم فاضل آدمی ہے، بہتر جانتے ہوں گے. میرا تجربہ یہ کہتا ہے کہ ان کو اپنا جو جوڈیشل فورم ہے وہ استعمال کرنا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ آئندہ آنے والے الیکشنز کی تیاری کرنی چاہیے، جس طرح مسلم لیگ پیپلز پارٹی نے NFC اور چارٹر ڈیموکریسی کرنے کے بعد مگر مفتہ صاحب بالکل ٹھیک ہے، لیکن کیا فارم 47 پہلے سے تیار کر لیں گے. مفتہ صاحب آپ کیا کہیں گے؟ کوئی بھروسہ نہیں کرے گا. قاہرہ صاحب، آپ لوگوں نے فارم 47 پہلے بنا نہیں کرتے تو نہ کرو نا. تمہارے پاس ایک چھوٹی سی بات، محمد زبیر، اگر آپ کے پاس کوئی کلیہ ہے لوگوں کو یقین دلانے کا، آپ کے پاس کوئی کلیہ ہے کہ اس ملک کا الیکشن الٹ وائٹ کر کے نیا الیکشن تو کرا لو. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ وے فارورڈ ڈیزائن کرنا پڑے گا. مفتہ صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. جی مفتہ صاحب. سوری مفتہ صاحب، گزارش یہ ہے کہ اب یہ والا واپس سے پروسیکیوٹ کرنا 1 سال الیکشن کے بعد کہ الیکشن مسلم لیگ کہیں سے جیتی ہے یا ہاری ہے یا ٹرائبونل میں جاوی، تو مطلب یہ تو سیریسلی وقت ضائع کرنا ہے. آئی تھنک قوم کو پتا ہے سب کو کہ کون جیتا ہے الیکشن. اس بات کو چھوڑ دیں، آگے چلے جائیں. یہ فضول ہم بحث کر رہے ہیں، مطلب یہ دن کو رات کہنے کے لیے. اب بات یہ ہے کہ بھائی آگے، اور یہ جمہوریت بھی نہیں ہے آج کے دور میں کیونکہ یہ بہت برے حال ہیں. اب سوال یہ ہے کہ بھائی آگے کس طرح بڑھنا ہے، اس کا سلوشن کیا ہے. تو پہلے تو آپ اقرار یہ کریں کہ یہ کرائسس ہے، یہ آرٹیفیشل کرائسس نہیں ہے. آرٹیفیشل جو چیز ہے وہ آپ کی حکومت ہے. اس کے بعد آپ بولیں کہ یار آئندہ اس قسم کی حرکت نہیں ہونی چاہیے، اتنا گراس بے ایمانی نہیں ہونی چاہیے. خان صاحب نے بھی جو سیاسی لیڈران کو ایک دم وہ کر دیا ہے،
کہ سیاسی لیڈران ان کے علاوہ جو ہے وہ کوئی لیجیٹمیٹ نہیں ہے، وہ بات بھی پیچھے ہٹنی پڑے گی، اور باقی لوگوں کو بھی ریکگنائز کرنا پڑے گا کہ عمران خان ایک سب سے بڑی سیاسی قوت ہے۔ آپس میں بیٹھ کے دو تین چیزیں ہونی چاہیے، ایک یہ جو بات چیت پہ پابندی کر رہے ہیں، پیکا لاز وغیرہ، یہ ختم کرنی چاہیے، یہ جو کورٹس کے اندر انسٹیٹیوشنز کے اندر چینجز کر رہے ہیں اس کو روک لیں، خدا را مطلب آپ تو لیجیٹمیٹ بھی نہیں ہیں لیکن لیجیٹمیٹ ہوں تو بھی اس قسم کے چینجز نہیں کرنے چاہیے۔ یہ مسلم لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو آخر میں دکھ ہی دے گی یہ چیزیں، ان کو یہ پتہ نہیں کیوں بھول جاتے ہیں سب۔ تیسری چیز ہے کہ آپ کو بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ نیا ای سی پی کے ساتھ ایک 1.5 سال 2 سال میں نئے الیکشن پہ چلے جاؤ اور اس کے بعد الیکشنز کو بہتری لے آؤ۔ یہ دیکھیں جو چیز ہم فنڈامنٹلی نہیں سمجھ رہے کہ جو بھی ہمارا سسٹم ہے جس میں فوج بھی ڈومینیٹ کرتی ہے، بڑے بڑے تاجر اور بڑے بڑے ذمہ دار بھی ڈومینیٹ کرتے ہیں، اس سسٹم سے پاکستان میں کوئی ڈیلیوری نہیں ہے۔ پاکستان ایک بالکل اس کے اوپر سر صاحب کی اعلیٰ بات ہے، میں مفتاح صاحب کی بات کو سپورٹ کرتے ہوئے کہوں گا یہی بات ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کہہ رہے ہیں کہ بیٹھیں وے فارورڈ ڈیزائن کریں، آئندہ کے لیے کچھ چیزیں اقرار کریں۔ آپ نے ٹھیک بات سر میاں صاحب کہتے ہیں اس گروہ کے ساتھ بات نہیں ہو سکتی، یعنی پولیٹیکل پارٹی کو وہ گروہ بھی کہہ رہے ہیں۔ میں بریک لینا چاہتی ہوں، بریک کے بعد میں واپس آپ پہ بات بھی کروں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مفتاح صاحب نے کہا کہ ڈیلیور نہیں کرے گا پاکستان، کیا پاکستان ڈیلیور، ایک دعویٰ کیا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے کہ ہم سٹیبل ہو رہے ہیں اکانومی کے اس کے فرنٹ کے اوپر اور پاکستان جو ہے وہ بہتر پرفارم کر رہا ہے، کیا پولیٹیکل جو کنسنسس ہے اس کی بنیاد کے اوپر ڈائیلاگ کے اوپر بہتر کرے گا؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کے پاس آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اور مفتاح صاحب اگر میں آپ سے یہی سوال دوبارہ کروں کہ جو بریک سے پہلے ہم چھوڑ رہے تھے کہ پاکستان کے اندر اکانومی کہا جا رہا ہے پہلے سے بہتر ہوئی ہے، کچھ اشارے بھی ملے ہیں کہ اچھی اکانومی ہوئی ہے، اگر پولیٹیکل کنسنسس ہوتا ہے تو کیا اس میں زیادہ فرق پڑے گا اور کیسے فرق پڑے گا؟ کیونکہ وہی بات ہے قاہرہ صاحب نے جیسے کہا کہ چل تو رہا ہے سب کچھ۔ دیکھیے اس سال میں جس سال کے اندر بہت ساری چیزیں معیشت کی بڑھی ہیں، اس سال میں بھی 1.5 کروڑ لوگ جو ہیں وہ اور خطے غربت کے نیچے چلے گئے ہیں۔ اس سال میں بھی اوسطاً پاکستانی غریب ہوئے ہیں اور پاکستانیوں کی قوت خرید اور کم ہوئی ہے، تو ہماری پریشانیاں بڑھ گئی ہیں لیکن کم رفتار سے بڑھ رہی ہیں، اور ہم امید کر رہے ہیں کہ آخری میں کہیں نہ کہیں اس پریشانیاں بڑھنے کا انتہا ہو جائے گی۔ دیٹ سیڈ جب تک کہ ہم ایک کنسنسس نہیں کرتے اور اپنے ملک کے لیے ایک نیا راستہ نہیں چنتے، دیکھیے ہم سب ممالک سے خطے میں پیچھے رہ گئے ہیں، ادھر 85 لاکھ بچے پیدا ہوتے ہیں۔ مگر مفتاح صاحب جو ایک وقت تھا جب آپ کہتے تھے ہم ڈیفالٹ ہونے جا رہے ہیں، اگر اس وقت کو اور اس وقت کو اگر آپ کمپیئر کریں تو آپ کیا سمجھتے ہیں ہم نے بہتری کی طرف ہم گئے؟ گزارش کری نا کہ دیکھیں ڈیفالٹ نہیں ہو رہے، اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اب ہم نے آئی ایم ایف کو آنکھیں دکھانا چھوڑ دیے ہیں، آئی ایم ایف سے ہم نے بات کرنا شروع کر دی، اور جب جیسے مثال کے طور پہ مجھے روکتے تھے کہ آئی ایم ایف سے ڈیل نہ کرو یا پیٹرول کی پیسے نہ بڑھتے ہیں کم ہوتے ہیں جیسے مارکیٹ ہوتی ہے، یہ تو بیسک چیزیں تھیں جو ہم نے کر لی ہیں۔ یہ کوئی مطلب بڑی اچھی بات ہے کہ ہم ڈیفالٹ کی بات نہیں کر رہے، اسی لیے روپیہ بھی اسٹیبل ہے، اس لیے بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن جو معیشت کے اندر کی لانے کے لیے آپ کو گروتھ کرنے کے لیے این ایف سی ایوارڈ چینج کرنا پڑے گا، نجکاری کرنی پڑے گی، ٹیکسیشنز کے اندر آپ کو ریفارمز لانے پڑیں گے، بجلی اور گیس کی قیمتیں کم کریں گی، اس میں سے اس حکومت نے کچھ نہیں کیا۔ یہ صرف جو 26 امینڈمنٹ ہو یہ اپنی حکومت بچا رہے ہیں، اور میری گزارش یہ ہے کہ اگر سب یہ جو سیاستدان لیڈران اگر بیٹھ جائیں تو اپنی تو بچوں کی تو انہوں نے سب نے وہ کر لی، لیکن لوگوں کے بچوں کا بھی سوچ لینا جس کے 10 میں سے 8 بالکل بہت آپ نے خوبصورت بات کی ہے زبیر صاحب، یہی تو مسئلہ ہے جو بہت آسانی سے مفتاح صاحب نے کہہ دیے، سب بیٹھ جائے، کیسے بیٹھیں گے؟ بیٹھ ہی نہیں رہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم نے چور ڈاکوؤں سے بات ہی نہیں کرنی۔ دیکھیں پہلی بات میاں صاحب کہتے ہیں مصنوعی وہ سب کچھ ہے، بحران ہے۔ پہلی تو بات میں یہ بتا دوں، اوکے آسمہ، میں یہ جو مفتاح کی بات تھوڑے سے معیشت کے حوالے سے آگے بڑھائیں، جب آپ یہ کہتی ہیں نا کہ جی ہم ڈیفالٹ کی سچویشن سے باہر آ گئے، وہ بالکل ایک حقیقت ہے، لیکن ڈیفالٹ کی سچویشن سے ہم باہر آئی ایم ایف کی وجہ سے آئے ہیں۔ اگر آپ وہ جو 3 ممالک ہیں چین، سعودی عربیہ اور یو اے ای، انہوں نے جو آپ کو ریزروز دیے ہوئے ہیں اور آئی ایم ایف نے جو پیسہ دیے واپس لے لیں تو آپ ڈیفالٹ کر دیں گے۔ سو آپ اپنے اوپر آپ نے اپنا کچھ بھی نہیں جمپ ماری ہے۔ سو 24 دفعہ ہم پہلے بھی یہاں تھے، ہم ڈیفالٹ کے قریب ہوتے اس وجہ سے ڈالر کی کمی ہوتی ہے، آپ آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں۔
اور لیکن جو حقیقت جو بنیادی چیزیں ہوتی ہیں معیشت کی، جیسے غربت کی لکیر سے نیچے کیا لوگ زیادہ چاہ رہے ہیں، کیا ان امپلائمنٹ فار ایگزامپل شاید مفتاح نے ذکر نہیں کیا تھا، وہ اب ریکارڈ ہائی ہے یا نہیں ہے، اور جو مڈل کلاس ہے اس کی پرچیزنگ پاور کم ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. دیز آر فنڈامنٹلز. اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ مفتاح نے بات کی جو کرنی چاہیے ہمیں بار بار، کہ اگر ہم ایجوکیشن پر، ہیلتھ پر، اور ان بچوں کے لیے اگر ہم نہیں مڑ کے دیکھیں گے جن کو یہ میسر نہیں ہے اور 70 سال سے انتظار کر رہے ہیں، تو پھر ہم یہ نہیں کلیم کر سکتے کہ ہماری معیشت غیر ملکی سرمایہ کاری میں 56% اضافہ ہوا. آج میں دیکھ رہی تھی 56% مالی سال کے پہلے 7 ماہ میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں 56% اضافہ. یہ حکومت کہہ رہی ہے، نہیں خبریں جو آ رہی ہیں اس کے اوپر ہے. جی اب مجھے نہیں پتا اسی طرح سے تفصیلات زر میں اضافہ. جی لیکن اگین ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ایک میں صرف کہوں گا سلوشن جو اس نے بڑے ڈیٹیل میں کہا تھا مفتاح نے آئندہ کا کس طرح لائے عمل. میں تو کہتا ہوں چارٹر آف ڈیموکریسی جو ہے ہمارے پاس ایک بہترین ڈاکومنٹ ہے، اس پر 2 بڑی پولیٹیکل پارٹیز نے سائن کیا تھا. آج تیسری پولیٹیکل پارٹیز کو آفر کرتے ہیں پی ٹی آئی کو، پی ٹی آئی ولنگلی اس کو ایکسیپٹ کرے گا، لیکن اس سے جو ہے نا پھر پی ایم ایل این کا خاص طور پر اور پی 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 کا بہت نقصان ہوگا، بیکاز اس میں جو فنڈامنٹلز جمہوریت کے لکھے ہوئے ہیں وہ آج نہیں ہیں. جی are the two political parties in power willing to offer this thing. یہ جو ڈیفالٹ کی بات ہے، دونوں میرے بھائی اکانومی کو جانتے، میں تو سیاسی کارکن ہوں، لیکن یہ بات اپنی جگہ معتبر ہے کہ ہم دنیا کے سامنے بھی اور جو اس وقت فورمز اکانومی کو گیج کرتے ہیں ان کے حوالے سے بھی پاکستان کی صورتحال امپروو ہونے کی طرف گئی ہے، ڈیفالٹ کی طرف نہیں. لیکن اگر ہم ریئل ٹائم کی بات کریں تو پاکستان کا قرضہ بڑا ہے، اور قرض لے کے اگر ہمیں مزید قرض نہ ملے تو ہم ڈیفالٹ کرنے کے ایج پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ بات اپنی جگہ درست ہے، لیکن پاکستان کی اکانومی کے اوپر پاکستان کے اندرونی لوگوں کا بھی اعتبار ہے اور بیرونی لوگ بھی کچھ اعتبار کر رہے ہیں. اور زبیر صاحب بھی کچھ 6 مہینے 8 مہینے یا سال پہلے اسی اکانومی کو، جب مسلم لیگ کی گورنمنٹ تھی یا خان صاحب کے دور سے پہلے، خان صاحب کے دور میں اس کو بڑا نیگیٹو کر رہے تھے، اپنے دور کو بڑا پازیٹیو بتا رہے تھے. سو میں کہہ رہا ہوں کہ ہاں پرابلمز بہت بڑے ہیں، لیکن وے فارورڈ میں وہی کہہ رہا ہوں جو مفتاح صاحب کہہ رہے ہیں، کوئی دوسرا رستہ نہیں ہے. میری جماعت نے بار بار یہ کہا ہے کہ آؤ بیٹھ کے ڈائلاگ کرو، وے فارورڈ ڈیزائن کرو. ہم لڑ کے مسلم لیگ پیپلز پارٹی الٹیمیٹلی ہم بیٹھے، ہم نے وے فارورڈ ڈیزائن کیا، اس سے چیزیں آگے بڑھیں. آج میں تو سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے کوشش کی، ہم نے 2023 میں کوشش کی کہ ڈائلاگ کے ذریعے ڈیڈ لاک ختم ہو، خان صاحب پیچھے ہٹ گئے. آج بھی عمران خان نہیں کر رہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ مفتاح صاحب نے جو جماعت بنائی ہے، ان دوستوں کو، ان کو چاہیے کہ یہ آگے بڑھ لیں. مولانا فضل الرحمان صاحب آگے بڑھ لیں. فرض کریں مسلم لیگ اور پی ٹی آئی آپس میں ایک بات نہیں کر رہے تو کوئی رستہ نکالنے والا ہو جائے نا، اچھا کوئی اکٹھا کرنے والا ہو جائے. بالکل بیٹھنے کا رستہ کی بات کی ہے زبیر صاحب کہہ رہے مینڈیٹ واپس لیں، تو پھر اس کے بعد مفتاح صاحب چلیں ٹھیک ہے، آپ پہلے مینڈیٹ واپس لیں، اس کے بعد بیٹھیں گے اور آپ کے پاس جو طاقت ہے استعمال کر کے لے لیں. تو مفتاح صاحب آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ عوام پاکستان، اچھا پیپلز پارٹی اور عوام پاکستان ایک صفحے پہ آ گئے ہیں اینڈ آف دا شو. آپ دونوں کے بھائی یہ مل کے بات ہونی چاہیے. آپ کیا کر سکتے ہیں؟ شاہد عباسی صاحب کیا کر سکتے ہیں؟ اچھی بات ہے. ہم نے بات کی ہے. ہم نے محمود خان اچکزئی صاحب بھی ہمارے پاس آئے تھے، میں خود بھی حاضری دے کے آیا ہوں حافظ نعیم الرحمان صاحب کے پاس. مولانا فضل الرحمان سے ہماری بات چیت ہوئی ہے. ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان، حافظ نعیم اور دیگر جو ہماری پارٹیاں ہیں جو کہ اقتدار میں بھی نہیں ہیں لیکن کسی ایک عذر بھی شامل نہیں ہے، وہ سب لوگوں کو ایک ساتھ لے کر آئیں. ہم سب پاکستانی ہیں. میں اپنے صدق کے دل سمجھتا ہوں کوئی بھی کسی کی بھی نیت بری نہیں ہے. تمام پارٹیاں جو ہیں وہ پاکستان کو اچھا کرنا چاہتی ہیں. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ لانگ مارچ، آپ سوچ سکتے ہیں لانگ مارچ ہونا چاہیے یا ڈائیلاگ ہونا چاہیے؟ یہ مفتاح صاحب والا جذبہ ہے، یہ ہونا چاہیے. بالکل ڈائیلاگ. ڈائیلاگ یا مارچ. جب مشرف کا ماشاء اللہ ہوا تھا تو میاں صاحب 10 سال باہر رہے پاور کے. جب جنرل ضیاء صاحب آئے تھے اور بھٹو صاحب کو ہٹایا تو اس کے بعد بینظیر بھٹو صاحبہ بھی 11 سال پاور کے باہر رہے. تو جب اس قسم کی سختی آتی ہے، اور یہ بھی بڑی سختی کا زمانہ ہے، ماشاءاللہ نہیں ہے لیکن تقریباً وہیں ہیں ہم کھڑے ہوئے، تو عمران خان صاحب یہ کر سوچ رہے ہیں کہ 2 سال میں واپس آ جائیں گے اور ڈنڈے کے زور پہ یا طاقت کے زور پہ آئیں گے، تو وہ نہیں ہوگا. یہ بات چیت کے ذریعے ہو جائے.
थोड़ा सा ये जुबैर साहब को समझाइए, ये डरने के तौर पे आना चाहते हैं। जी जुबैर साहब बिल्कुल टाइम खत्म हो गया, एक जुमला सर, एक जुमला जी सर जी थैंक यू। मैं एक जुमला, देखें मैं नहीं समझता कि नीयत सबकी अच्छी है, लेकिन जो हुकूमत में बैठे हैं उनकी नीयत ये है कि वो कब्जा जमा के बैठे रहें, एंड दिस इज अनएक्सेप्टेबल। मिफ्ता साहब जरा जुबैर साहब को बैठे कराची में समझा दीजिए, ये लड़के आना चाहते हैं डंडा उठा के। बहुत शुक्रिया। मुज़ाकरात मुफाहमत इसी के ज़रिए हम आगे बढ़ सकते हैं, इसके अलावा नहीं। लड़ाइयों के बाद भी टेबल पे बैठना है, पहले बैठ जाइए। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।